بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین اور لائیو صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے برائے مہربانی پاک ویدر لائیو کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ملک بھر میں شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار اور طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین، آج سوموار کے روز 22 مارچ بھی بالائی و وسطی سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں دور دور تک موسلادھار طوفانی بارشوں اور شدید گرج چمک کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس دوران بعض مقامات پر شدید بارش اور ژالہ باری کی توقع ہے۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق ایک مرتبہ پھر سے شدید گرج چمک کے طوفان چند گھنٹوں میں آج سوموار 22 مارچ دوپہر شام تک پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں دور دور تک تمام علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیں گے، جس کے باعث ان علاقوں میں آج سوموار 22 مارچ دن اور رات کے دوران پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں دور دور تک بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران بالائی و وسطی سندھ میں بھی بعض مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ جی ہاں ناظرین، تازہ ترین صورتحال کے مطابق شدید گرج چمک کے طوفان ایک مرتبہ پھر سے پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت بالائی و وسطی سندھ کو آئندہ چند گھنٹوں میں آج شام رات تک اپنی لپیٹ میں لے لیں گے، جس کے باعث ان علاقوں میں ایک مرتبہ پھر سے زبردست بارشوں اور بعض مقامات پر ژالہ باری کی توقع ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر بارش کی مقدار 50 سے 100 ملی میٹر کے درمیان بھی ہو سکتی ہے۔ کس شہر میں، کس علاقے میں، کس صوبے میں کس شدت کی بارش ہوگی، آنے والی ویڈیو میں تمام شہروں کے ناموں کے ساتھ ویڈیو میں بتا دیا جائے گا۔ اگلی ویدر اپڈیٹ میں کچھ دیر بعد ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔